बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शैतान जिन का वाक़या। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। सरजमीन मक्का का एक मशहूर वलीद नामी काफिर था जो नबी अहमद सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत बड़ा दुश्मन था। वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देने का कोई भी मौका हाथ से न जाने देता था। वलीद एक अमीर ताजिर था। उसने अपने घर में ही सोने का एक बहुत बड़ा बुत बना रखा था जिसकी वो दिलो जान से इबादत करता था। एक दिन वह बुत की पूजा करने में मसरूफ था कि अचानक सोने का वह बुत बातें करने लगा जिसकी वो पूजा कर रहा था। उस बुत ने वलीद से कहा, मेरे मानने वाले, मुझ पर यकीन करने वाले, सुन ले, मुहम्मद न तो अल्लाह का रसूल है और न ही उसका दीन सच्चा है। मुहम्मद पर कभी भी ईमान न लाना और मुहम्मद के रसूल होने की कभी भी तस्दीक न करना। बुत को बोलते हुए देखकर वलीद की खुशी का ठिकाना न रहा। उसने अपने इर्द गिर्द रहने वाले काफिरों को इकट्ठा किया और कहा कि देखो मेरा खुदा क्या बोल रहा है। जब सारे इकट्ठे होकर वलीद के बुत के पास गए तो उन्होंने भी बुत के मुंह से वही अल्फाज सुने जो वलीद ने सुने थे। दोस्तों, दूसरे दिन पूरे इलाके में यह बात फैल गई। सब लोग आते और उस बुत के मुंह से यह बेहुदा अल्फाज सुनकर चले जाते। एक दिन उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दावत दी कि मुहम्मद देखो हमारा खुदा सच्चा है जो यह दावा कर रहा है। उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तशरीफ लाने को कहा। जब नबी अकरम उस बुत के पास तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी गई तो वलीद ने चालाकी से सारे मक्के वाले को भी एक मैदान में इकट्ठा किया गया ताकि आज बुत के मुंह से ये अल्फाज सब सुन ले और फिर मुहम्मद पर लोग ईमान ला चुके हैं वो भी दोबारा से हमारे खुदाओं को पूजने लग जाएं। लोग मैदान में खड़े वलीद के बुत के मुंह से मुशरिकाना अल्फाज सुनने के लिए बेताब खड़े थे। जब बुत ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करते हुए कहने लगा, लोगो यह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यह अल्लाह पाक के आखिरी नबी हैं। इनका दीन सच्चा दीन है। कुरान पाक अल्लाह की आखिरी किताब है। मेरी इन बातों से कभी भी इनकारी मत होना। अगर तुम इन बातों से इनकारी हो गए तो तुम्हारे लिए अल्लाह ने जहन्नम में सख्त अजाब तैयार कर रखा है। अगर तुम दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हो तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर ईमान ले आओ। खुदा और उसके नबी को राजी कर लोगे तो तुम दुनिया और आखिरत में कामयाब ठहरोगे। ए काफिरों, बूतों पर यकीन करने वालों, तुम्हारे सारे बूत तुमको गुमराह कर रहे हैं। अगर तुमने इनकी बूतों की पूजा की तो तुम सारे काफिर मजीद गुमराह होते जाओगे और मरने के बाद तुम्हारा ठिकाना जहन्नम की आग होगा। जब वलीद ने अपने बुत के मुंह से ये अल्फाज सुने तो उसने शर्म के मारे सर झुका लिया। वलीद को अपने बुत पर इतना गुस्सा आया कि उसने गुस्से में आकर बुत के टुकड़े टुकड़े कर दिए। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मैदान से वापस जा रहे थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र एक घुड़सवार पर पड़ी जो बड़ी तेजी के साथ हाथ में खून से तर तलवार लिए नबी पाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ रहा था। जब वो नबी अकरम के पास आया तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। प्यारे आका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो। उस शख्स ने जवाब दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक मुसलमान जिन हूँ। मैं आप पर यकीन रखता हूँ। मुझे मुहीन बिन अल अवर के नाम से पुकारा जाता है। मैं जबले तूर में रिहाइश पजीर हूँ। मैं किसी काम के लिए दूसरे इलाके में गया हुआ था। मैं आज काफ़ी दिनों के बाद घर वापस आया हूँ तो मैंने देखा कि मेरे घर वाले काफ़ी उदास बैठे रो रहे थे। मैंने उन सब से रोने की वजह दरियाफ्त की तो उन्होंने जवाब दिया कि एक शैतान जिन वलीद काफिर के बुत में दाखिल हुआ है।
اور اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بےہودہ الفاظ کہہ رہا ہے۔ وہ شیطان آج پھر اس بت میں داخل ہونے کے لیے آ رہا ہے جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نعوذ باللہ غلط الفاظ بولنے والا ہے۔ جب میں نے گھر والوں سے یہ الفاظ سنے تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں نے اس شیطان کو راستے میں ہی روک کر قتل کر دیا ہے اور اس بت میں داخل ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے نبی ہونے کی گواہی دی ہے۔ اب جو کچھ بولا گیا تھا یہ میں نے ہی بولا تھا۔ مسلمان جن کی یہ بات سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور اس جن کے لیے اللہ پاک سے مغفرت کی دعا کی۔ میرے محترم عزیز دوستو، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ مکہ مکرمہ کے جنگلات کی طرف نکلے اور تہامہ کی پہاڑی کے ایک پہاڑ پر بیٹھے تھے کہ اچانک ایک بوڑھا شخص نمودار ہوا جو اپنی لاٹھی کے سہارے چل رہا تھا۔ اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا، یہ بوڑھا اپنی چال اور آواز سے جن معلوم ہوتا ہے۔ پھر آپ نے اسے دریافت کیا، کیا تو کون ہے؟ اس نے عرض کیا، حضور میں ایک جن ہوں، میرا نام باما جن ہے۔ باما دن ہن بن لقیس بن ابلیس ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تیرے اور شیطان کے درمیان صرف 2 پشتوں کا فاصلہ دیکھ رہا ہوں، تیری عمر کتنی ہے؟ اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی عمر دنیا کی ہے اتنی ہی میری عمر ہے یا اس سے کچھ کم۔ جن دنوں قابل نے حابل کو قتل کیا تھا اس وقت میری عمر چند برس کی تھی۔ میں پہاڑوں میں دوڑتا پھرتا تھا اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈال دیا کرتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت برا عمل تھا۔ اس جن نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، مجھے ملامت نہ فرمائیے کیونکہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور توبہ کر لی تھی اور دعوت و دین کے کام میں ان کے ساتھ تعاون کیا تھا، انہیں راضی کر لیا تھا۔ اس کے بعد وہ جن اتنا رویا کہ ہم بھی رونے لگے۔ اس جن نے کہا، اللہ کی قسم میں بہت شرمندہ ہوں اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کافر رہا ہوں۔ میں نے حضرت ہود علیہ السلام سے ملاقات کی اور میں ان پر ایمان لایا۔ اسی طرح میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات کی اور جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا میں ان کے ساتھ تھا، اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا تو میں بھی ان کے ساتھ تھا اور حضرت یوسف علیہ السلام سے پہلے اس کنویں میں پہنچ گیا۔ اسی طرح میں نے شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی۔ انہوں نے مجھے توریت سکھائی تھی اور فرمایا تھا، اگر تم عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کرو تو ان کو میرا سلام کہنا ہے۔ جب میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی تو میں نے موسیٰ علیہ السلام کا سلام ان تک پہنچا دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کے وقت انہوں نے مجھ سے فرمایا تھا کہ اگر تیری ملاقات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو تو ان کی خدمت میں میرا سلام کہہ دینا۔ چنانچہ میں اس امانت سبکدوش ہونے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پیغام سنا تو آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام پر سلام ہو اور باما، امانت پہنچانے کی وجہ سے تم پر بھی سلام ہو، تیری کیا حاجت ہے؟ باما جن نے عرض کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجھے توریت سکھائی تھی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مجھے انجیل سکھائی تھی، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے قرآن سکھا دیجئے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جن کو قرآن مجید کی تعلیم فرمائی اور اس کو سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ اما یتساءلون
اور سورہ شمس کویت اور فرمایا کہ اے باما جس وقت تمہیں کوئی حاجت ہو میرے پاس آ جانا اور ہم سے ملاقات نہ چھوڑنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی سے رخصت فرما گئے، لیکن اس واقعے کے بعد باما جن کے بارے میں پھر کچھ کبھی نہیں فرمایا۔ خدا جانے یہ باما جن ابھی زندہ ہے یا مر گیا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالی ہمیں بھی سیدھے راستے پر چلائے اور گناہوں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو پھر ملتے ہیں اسی طرح کی ویڈیو کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، لیکن آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ پھر اگلی ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا حافظ۔